السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تساں دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل بور۔ تو جناب آج ماشاءاللہ بھائیاں واسطے جناب ایک چھ بکرن دی لاڑ لیاندے، ماشاءاللہ چھ بکرے بہترین نے پر جناب نمبر وائز ایک ایک کر کے تمہیں بکرے چیک کرے نے جناب۔ یہ جناب بکرے نے پر حسنین بھائی کو اور جناب چاند بھائی کو، دونوں بھائی کا نمبر جناب سکرین تے تمہیں سامنے نظر آ رہا ہے۔ نمبر اس نمبر سے تسی رابطہ کر سکتے ہیں اگر جانور تمہیں پسند آتے ہیں۔ باقی جناب دی عمر بھی انشاءاللہ پوچھ کے دساں گے، بھائی کو ریٹ بھی انہوں کا پوچھ کے دساں گے۔ نمبر وائز ایک ایک کر کے تمہیں بکرا بھی چیک کرنا جناب۔ تو باقی میری چھوٹی جی گزارش ہے دوستوں کے کہ ویڈیو تھی اینڈ تک ویکنا، کہ باقی جنہ دوست اجے تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹے بھی دباو تاکہ جی ویڈیو اپلوڈ کریو تو نوٹیفکیشن تک بآسانی پہنچتا رہے۔ ہوں نمبر وائز تم چیک کرنے ہیں، یہ پہلے نمبر تو ماشاء اللہ ابلک پرنٹ میں ماشاء اللہ خوبصورت جانور آ گیا، ماشاء اللہ نکوڑا شکوڑا بہترین ہے اور جناب ماشاء اللہ لمبائی بھی بہترین ہے جناب۔ ان شاء اللہ تمہیں کلیئر جانور چیک کرا رہے ہیں، ان شاء اللہ جتنا جانور تھی ویڈیو ویک رہے ہو نا اتنا جانور تھی اگر تھی سامنے ویک سو اتنا جانور تو نظر ہے اسی، یہ کوئی ان شاء اللہ انہیں بھی یہ فرق نہ ہو سکے کیونکہ زوم ویڈیو نے کلیئر ویڈیو جناب بالکل تمہیں پورے تسلے آئیڈیا ہو رہا کہ جناب بندہ ہی سامنے بیٹھو ہے تمہیں جانور کا پورا آئیڈیا ہو رہی ہے۔ باقی تھی ویڈیو ایڈ تک ویکو ان شاء اللہ تمہیں ریٹ بھی پوچھ کے دساں گے اور عمر بھی پوچھ کے دساں گے، ان شاء اللہ کہ ریٹ نہیں دسنا ریٹ بھی دساں گے عمر بھی دساں گے۔ پہلے نمبر والا بکرا چیک کرو، نکوڑا بہترین ہے اور ماشاء اللہ قد بھی بہترین، تقریباً اس بکرے کا قد میرے اندازہ 27-28 انچ کا ماشاء اللہ قد ہونا ہے۔ باقی جناب پیمائش تو کی نے، باقی نمبر وائز تمہیں ان شاء اللہ انہوں کے بکرے ایک ایک کر کے چیک کرنے ہیں۔ یہ دوسرے نمبر پہ ماشاء اللہ بکرا چیک کرو، یہ ماشاء اللہ سفید تل دے وچ بہترین بکرا ہے، یہ بھی جناب تسی پورے تسلے نال چیک کر پورا آئیڈیا لا سکتے ہیں کہ جانور کتنا ہے کہ پی ہے کہ یہ قد ہے کہ یہ یعنی کہ یہ تھی پورا اس آئیڈیا بھی لا سکتے ہیں۔ باقی ان شاء اللہ ویڈیو ایڈ تک ویک سو تمہیں پوری جانکاری ملتی نمبر وائز ایک ایک کر کے جانور اس وجہ تو چیک کرنے کے تاکہ تمہیں پورا آئیڈیا ہو جائے ایک ایک جانور کا بھی تو جناب کٹھوں کا بھی۔ پہلے تمہیں کٹھے چیک کرا رہے ہیں، یہ جناب ایک ایک کر کے جانور چیک کرا رہے ہیں، یہ دوسرے نمبر والا جانور چیک کرو بہترین جانور ہے ماشاء اللہ، اور نکوڑا بھی اس کان بھی لمبے اس پہ عمر بھی پوچھ کے دسنے ہیں۔ باقی تیسرے نمبر والا جانور چیک کر سکتے ہیں، لال چینا ماشاء اللہ ابلک برانڈ کا بھی خوبصورت جانور ہے بھیا، یہ بھی جناب تھی چیک کر سکتے ہیں بہترین۔ باقی نوک صاحب کی ان شاء اللہ ان بھائیوں کی گارنٹی ہو سکے کسی قسم کی، کوئی تمہیں ٹینشن نہ ہو سی جناب کہ جی تھی ان شاء اللہ کوئی پریشانی بنے۔ نمبر جہاں ہے بھی رازق ٹی وی کا ہر ٹائم ڈسکرپشن میں موجود ہوتا ہے، نمبر میرا بھی جناب تمہیں دس دیں اگر کسی قسم تمہیں پریشانی ہو تو رابطہ کر سکتے ہیں 0307-98-94-199 رابطہ نمبر ہے بھی ہے۔ باقی ان بھائی کا رابطہ نمبر تمہیں سکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے جنہ کے بکرے نے انہوں رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ باقی ماشاء اللہ پورے تسلے نال اور جناب ان شاء اللہ کہ تمہیں پورا آئیڈیا ہو جائے جانور کا تا وجہ سے ان شاء اللہ تمہیں چیک کریں دے پائے پہ تمہیں پوری جانکاری ملے جناب۔ ایک ایک جانور کے ماشاء اللہ بہترین جانور نے پائے، موٹے بھی نے پائے اور ان شاء اللہ 2022 قربانی اچھے تو اچھے تیار ہو سکتے ہیں۔ یہ بھی ماشاء اللہ چیک کرو پورا ماشاء اللہ مکھی جنا کھٹے مکھی جنا کلر دے وچ اور بہترین جناب ماشاء اللہ بچہ ہے پیا، یہ عمر 6-1 مہینے ہونی ہے ماشاء اللہ۔ باقی لمبائی لمبوئی بہترین ہے، کوالٹی بھی ماشاء اللہ بہترین زبردست کوالٹی کا جناب بچہ ہے پیا، ڈبل ہڈی تھا ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں۔ باقی نمبر وائز ایک کر کے تمہیں اس وجہ سے چیک کرا رہے ہیں، یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو پنجویں نمبر سے ماشاء اللہ سفید تالوے بہترین بکرا ماشاء اللہ جناب آ گیا، یہ بھی ماشاء اللہ تھی چیک کر سکتے ہیں بہترین کوالٹی جناب ہاتھ ماشاء اللہ، ہائٹ بھی بہترین ہے قد بھی بہترین ہے اور ماشاء اللہ زبردست بکرا بن سے ان شاء اللہ۔ اگر 2022 کی قربانی تو خدمت کر سو ان شاء اللہ تو بہترین بکرے بن جیسے۔ باقی جناب جانور تو آپ بھی نظر آ رہی ہے ان شاء اللہ، تمہیں جن کے دسن ضرورت نہیں ہے۔ باقی ہوں تمہیں جڑا ہے بھی ان جانوروں کا ریٹ بھی پوچھ کے دسنے، حسین بھائی تو آخری نمبر اور چھواں جانور چیک کرے ہیں اور جناب ماشاء اللہ یہ بکرا چیک کر سکتے اور جناب ماشاء اللہ آخری لاسٹ نمبر سے جناب یہ جانور چیک کر سکتے ہیں بہترین جانور ہے جناب، اور حسنین بھائی کو تمہیں ریٹ پوچھ کے دسنے پٹھے کے حساب بھائی کی ریٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم حسنین بھائی۔ وعلیکم السلام۔ اچھی آواز تھوڑی جی اچھی تو اچھا، کتنے جانور نے حسنین بھائی؟ چھ جانور ہیں، انہوں کا کی ریٹ منگتے پہنے چھ جانور کا پٹھے کے حساب نال؟ 26-26 ہزار روپیہ فائنل۔ کوئی یہ پیار محبت ہی ہو سی ہو جا سی بکرے کا منہ ہو رہا چیک کرا ہونے والا، یہ جناب ماشاء اللہ چیک کر سکتے 26-26 ہزار پٹھے کا ریٹ کیا جناب تو نمبر وائز ایک ایک کر کے سارے جانور چیک کرائے ہیں۔ باقی حسنین بھائی کا نمبر بھی چاہ رہے ہیں، چند بھائی کا نمبر بھی چاہ رہے ہیں سکرین سے، اس نمبر سے تھی رابطہ کر کے جانور خرید سکتے ہیں۔ اچھا جہاں بھائی کہہ رہے گا پہلے رابطہ کرے گا وہ ان شاء اللہ پیار محبت بھی ہو جائے انہوں اس بھائی نے جانور پہلے مل جا سکتے۔ عمر انہیں کن کن ہے؟ 7-7 مہینے ٹھیک ہے۔ باقی نوک صاحب کی تھوڑی گارنٹی ہے؟ گارنٹی ٹھیک ہو گیا جناب۔